अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मेरे साथ हैं नॉर्वे से फवाद महमूद खान साहब। बहुत अच्छा तबसरा करते हैं, लोग बड़े अच्छे कमेंट्स दे रहे हैं कि हमारी टीम में कैसे गुलदस्ते में ऐसे फूल शामिल हो गए हैं कि जिसकी खुशबू हर जगह फैल रही है। मैं उनके पास चलता हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या क्या हाल है आपका? ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह, लोग आपके तबसरे बड़े पसंद कर रहे हैं, माशाल्लाह कमेंट्स दे रहे हैं। तो अब ये बताइएगा कि नॉर्वे तो एक ठंडा तरीन मुल्क है, तो आजकल कैसा मौसम है? जर्मनी में बाज़ इलाकों में खूब बर्फबारी हुई है। यहाँ बर्फबारी तो पहले हुई थी, लेकिन आजकल माइनस है बहुत। अच्छा। नॉर्वे के बाद इलाकों में तो 30 से 35 तक माइनस है। अच्छा। और ओस्लो में ओस्लो की 12 माइनस है, आज रिकॉर्ड किया गया है। अच्छा। और बहुत सख्त ये जो माइनस है, और बहुत सख्त ठंड हो गई है। तो और इस वजह से खबरें हैं कि कोरोना फिर फैल रहा है, बीमारी फैल रही है। तो इसलिए लोग जो हैं अपनी हिफाजत करें और मास्क यूज करें और सर्दी से बचें, क्योंकि कोरोना इस माइनस की वजह से ज्यादा होता है। लेकिन इसमें तो बंदे मर रहे हैं ठंड में, तो कोरोना क्यों नहीं मर रहा? कोरोना इस ठंड की वजह से तो ज्यादा बढ़ता है। ये आपको पता है कि ये जरासीम जो है, ये सर्दी में ज्यादा बढ़ता है। अच्छा। तो हाँ जी। एक आधा केस हुआ है कि नारवा के भी, जिसमें केस से मतलब होता तो है यहाँ भी, लेकिन यहाँ जर्मनी में भी इसको सीरियस नहीं लिया जाता, तो वहाँ केसेस हो रहे हैं कोरोना के। हाँ जी, यहाँ पे तो बहुत सीरियस लिया जाता है, बहुत केयर करते हैं, बहुत शोर डालते हैं कि लोग एहतियात करें अच्छा। और मास्क यूज करें। और एक दूसरे से अब आजकल ये भी बताया कि हाथ ना मिलाएं और एक दूसरे से फासला रखें, ताकि ये कोरोना की बीमारी फैल लेना। अच्छा, ये किसी कम्युनिटी की तरफ से है या हुकूमती सतह पे कि पसंद नहीं किया जा रहा कि हाथ वगैरह ना मिलाएं, मिले ना, नहीं नहीं, गैदरिंग ना ये करें? पूरे मुल्क में ही है। ऐसे जो है ना, हेल्थ वाले जो है ना, अच्छा। वो एडवाइस देते हैं कि इस तरह एहतियात करें। अच्छा, मैं ये भी एक हमारे लिए खबर होगी नाजरीन। नॉर्वे से -12 है टेम्परेचर ओस्लो के करीब, और ये खबर दी जा रही है कि महकमा सेहत ने कहा है कि एहतियात करें, कोरोना फैल रहा है, ताकि सर्दी से महफूज रहा जा सके। अब हम कुछ आलमी सतह पे जो खबरें हैं उससे उससे आगाज करते हैं तबसरे का। ये 4 दिन की जंग बंदी हुई है, 2 दिन तुसी कर दी गई है, तो किस नज़र से देख रहा है नॉर्वे और आप लोग? क्या तबसरे नगार कहते हैं नॉर्वे वाले? देखें जी, आज यूएनओ के जो जनरल सेक्रेटरी हैं, उन्होंने ये कहा है कि ये जंग बंदी जो है, ये हमेशा के लिए बंद होनी चाहिए। हम्म। ये 4 दिन या 6 दिन के लिए बंद नहीं होनी चाहिए, इसको परमानेंट इस जंग को बंद किया जाए। जी। और इसके अलावा दूसरे ममालिक भी कह रहे हैं, नॉर्वे की हुकूमत भी ये कोशिश कर रही है, ये जोर दे रही है कि जंग बिल्कुल बंद कर दी जाए मुस्तकिल तौर पे, ठीक। और जंग दोबारा शुरू ना हो। आज मैं पढ़ रहा था कि नाटो के जनरल सेक्रेटरी हैं जेंस स्टोल्टनबर्ग, जो हमारे पहले वजीर आजम थे, उन्होंने भी इस पे बहुत तसल्ली का इजहार किया है, खुशी का कि जंग बंद हुई है। और उन्होंने भी कहा कि अब जंग बंद होनी चाहिए। और इसी तरह दुनिया में मुख्तलिफ ममालिक के लोग सब भी तकरीबन कह रहे हैं कि जंग बंद होनी चाहिए। ठीक। अब आज जो मैंने एक खबर अभी देखी अखबार में कि आज शिफा अस्पताल जो है, उसमें लाशें पड़ी हुई हैं, बंदे भी हैं, बच्चे भी हैं, और डॉक्टर जो है ना, उनके जो फैमिली मेंबर हैं, वो ढूंढ रहे हैं जो लाशें पड़ी हैं। बहुत अजीब सा हाल है। उन्होंने एक तस्वीर भी दी हुई है, खबर भी बकायदा दी हुई है उसकी। और बड़ा ही अजियतनाक और दुख वाला जो है ना, ये खबरें आ रही हैं कि किस तरह इंसानियत की तजलील की जा रही है। मैं समझता हूँ कि आप देखें ना, जैसे इसराइल में भी, तालिब इल्म में भी गुज़श्ता दिनों जुलूस जो इसराइल के लोगों ने भी निकाला है कि जंग बंद की जाए, जी। ये जुल्म बंद किया जाए। अब ये हुकूमतों पे है ना, अब सारी दुनिया में जुलूस निकल गए हैं, आवाजें उठ गई हैं कि जुल्म बंद किया जाए, जंग बंद की जाए। अब देखें, इसराइल में भी तो नेक लोग हैं, अच्छे लोग हैं, ज्यादातर अच्छे लोग हैं, उनको भी वो भी इस पे तकलीफ महसूस कर रहे हैं, उनको भी जाके समझाना चाहिए। और अगर
میں نے جیسا پہلے بھی کہا تھا کہ ہم تو یہی کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے بھائی، اگر ایک کی غلطی ہے تو اس غلطی کی وجہ سے سب کو تو سزا نہ دی جائے، جی اور صلح صفائی کر کے آپس میں امن و امان قائم کیا جائے وہاں پہ. اور یہی کوشش ناروے کی، یہی کوشش ہے، اور یہی آوازیں بلند ہوتی ہیں ناروے سے. ناروے کی یہی کوشش ہے کہ وہ معصوم جانیں وہاں ضائع ہو رہی ہیں بچوں کی. جب جنگ بندی کے دوران دیکھا گیا ہے، اور ایسے حالات بھی ہم نے دیکھے، فیملیز رو رہی ہیں، اپنے جو اسیر تھے قیدی چھوٹ کے آتے ہیں وہاں سے، ادھر سے یہ بھی حماس والے بھی قیدی چھوڑ رہے ہیں. تو دونوں طرف سے لیکن ریشو عجیب و غریب رکھا گیا ہے کہ آپ اتنے چھوڑیں گے تو ہم اتنے چھوڑیں گے. جس طرح انہوں نے کہا کہ آواز بلند ہو رہی ہے ناروے میں کہ جنگ بند کر لی جائے، ساری عالمی طاقتیں جو ہیں بیٹھی ہوئی ہیں، تو اللہ کرے کہ یہ جنگ جلد بند ہو جائے. میں آپ سے تبصرہ لیتا رہوں گا کیونکہ 10 منٹ کا پروگرام کرنا ہے. کل ہم نے خبر دی تھی فن لینڈ کے بارے میں، کیونکہ آپ اس کے ہمسائے ہیں اور جانتے بھی ہوں گے. فن لینڈ نے وہاں سردی بھی بڑی پڑتی ہے، اپنے بارڈر بند کر دیے ہیں تاکہ کوئی غیر ملکی اندر نہ آ جائے روس کی طرف سے. اس بارے میں کچھ آپ ملا جلا تبصرہ کر سکتے ہیں؟ ہاں جی، ہاں جی، فن لینڈ نے بارڈر بند کیا ہے، اور ناٹو نے بھی اس کو سپورٹ کیا ہے کہ اس نے ٹھیک کیا ہے، بارڈر بند کیا ہے. یہ ناروے کا بھی بارڈر لگتا ہے رشیا کے ساتھ، اور یہ بارڈر بھی بند کر دیا گیا، ناروے والا بھی. ناروے کا اور بارڈر بھی بند کر دیا گیا. یہ خبر دی جا رہی ہے، ہمارے ناروے سے خان صاحب بتا رہے ہیں کہ ناروے اور روس لینڈ کا جو بارڈر لگتا ہے اس کو آفیشل بند کر دیا گیا کہ تاکہ وہاں سے کوئی آئے نہ غیر ملکی. ہاں جی. اور دوسرا یہ ہے کہ دیکھیں، میں آپ کو بات بتاؤں کہ اب یہ جو آپ بات کر رہی تھی جنگ کی، کہ دونوں طرف تکلیف ہے. جی اب جیسے خبریں تھی کہ ایک 4 سالہ بچہ جو ہے نا، وہ 40 دن کے بعد وہ رہا ہو کے پہنچا اپنے ماں باپ کے پاس اسرائیل میں. جی اسی طرح ادھر بھی تکلیفیں ہیں، اور ادھر فلسطینیوں میں بھی تکلیفیں ہیں. ان کے بھی بچے رہا ہو کہ وہ 9 سال کا بچہ جو ہے 40 دن کے بعد رہا ہو کے ماں باپ کے پاس پہنچا ہے. دونوں طرف تکلیفیں ہیں. ہم تو دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ دونوں کے دلوں میں رحم ڈالے ایک دوسرے کے لیے، اور دنیا میں جنگ بند ہو جائے، کہیں بھی جنگ نہ ہو. اور یہ کوشش جو ہو رہی ہے، یہ مختلف کمیونٹی بھی کوشش کر رہی ہیں. ناروے میں پاکستانی کمیونٹی ہیں، کافی ساری مذہبی تنظیمیں ہیں، جیسے مثلا جماعت احمدیہ نے ایک دنوں وائس آف پیس کے نام سے پروگرام شروع کیا ہے، اور اس کا دوسرے لوگ بھی پیس کا پروگرام کر رہے ہیں کہ پیس قائم کیا جائے، جنگ بندی کی جائے. اور اسی طرح میرا خیال ہے کہ تمام دنیا اگر اس طرح کے پروگرام شروع کر دے، تمام تنظیمیں صرف مذہبی نہیں، سیاسی پارٹیاں بھی اٹھ پڑے. اب جیسے ہمارے ملک میں بھی جو ہے نا، وہ بعض جو سیاسی پارٹیاں ہیں وہ بھی اس پہ بہت بول رہی ہیں، شور ڈال رہی ہیں کہ پیس قائم کیا جائے، جنگ بند کی جائے. تو اس کا وائس آف پیس کو اٹھایا جائے دنیا میں، تو جو بھی لوگ آپس میں جنگ کرتے ہیں ان کے دلوں دماغوں تک یہ آواز پہنچے، اور ان کے دلوں میں رحم پیدا ہو ایک دوسرے کے لیے، تو وہ جنگ بند کر دیں. جنگ بند کر دیں. ناروے سے آوازیں اٹھ رہی ہیں، وہاں مختلف کمیونٹی کے لوگ کانفرنس بھی کر رہے ہیں ایک دوسرے سے مل کے. تو آج کل بھی جلوس نکل رہے ہیں جنگ بندی کے حوصلوں میں؟ ہاں جی، جلوس تو نکلتے ہیں. اچھا، جلوس ابھی تک متواتر، کیونکہ یہ بھی ایک اخلاقی دباؤ ہوتا ہے نا حکومتوں کے اوپر کہ دیکھیں آپ ظلم کر رہے ہیں. جلوس نکلتی ہیں، بہت پیسفل نکلتی ہیں، کسی قسم کا شور نہیں، اور وہ جو ہر طرح سے تعاون کرتے ہیں، کوئی خرابی نہیں ہوتی، کوئی لڑائی جھگڑا نہیں ہوتا. بہت پرامن طریقے سے وہ اپنی آواز کو بلند کرتے ہیں. بہت پرامن طریقے سے آواز بلند کرتے ہیں. ہمارے پاس 1 منٹ ہے، تو -12 ٹمپریچر میں کس طرح لوگ باہر نکلیں گے اپنے فلسطینوں کے لیے، اپنے مظلوم بھائیوں کے لیے، بہنوں کے لیے نکلیں گے؟ دیکھیں جی، وہ تو ایک جذبہ ہے، جذبے سے نکلتے ہیں. دوسرا ماشاءاللہ اتنے اچھے اچھے کپڑے یہاں پہ ملتے ہیں، تو وہ پہن لے تو آپ کو 30 مائنس بھی محسوس نہیں ہوتا. 30 بھی محسوس نہیں ہوتا. میں آپ سے کسی دن پروگرام کروں گا کہ آپ نے زیادہ سے زیادہ کتنا مائنس دے گا، کیونکہ آدھا منٹ رہ گیا. ناظرین، یہ ہمارے فواد محمود خان صاحب میں بڑا اچھا بولتے ہیں. میں ناروے کی زندگی کے بارے میں بھی لوگ پوچھنا چاہتے ہیں کس طرح ہوتی ہے وہاں. آپ کا بہت شکریہ کہ آج پھر آپ نے ہمارے ساتھ تبصرہ کیا، خبریں دی، تو ناروے کے بارے میں بتایا کہ ناروے کا بارڈر بھی بند کر دیا گیا.
تو انشاءاللہ پھر آپ